السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ محترم دوستو، میں چند اشعار آپ کے سامنے پڑھتا ہوں اور آپ سبھی حضرات سے دعائیں چاہتا ہوں، بطور خاص ملاحظہ فرمائیں کہ ڈر مجھے بھی لگتا ہے حال دل سنانے میں، ڈر مجھے بھی لگتا ہے حال دل سنانے میں، کہ ڈر مجھے بھی لگتا ہے حال دل سنانے میں، ڈر مجھے بھی لگتا ہے حال دل سنانے میں، لوگ غم کے مارے ہیں، لوگ غم کے مارے ہیں اس قدر زمانے میں، لوگ غم کے مارے ہیں اس قدر زمانے میں، اور آج کل کا ہر بیٹا کاسی سمجھ لیتا، آج کل کا ہر لڑکا کاسی سمجھ لیتا، آج کل کا ہر بیٹا کاسی سمجھ لیتا، آج کل کا ہر بیٹا کاسی سمجھ لیتا، خون سوکھ جاتا ہے باپ کے کمانے میں، خون سوکھ جاتا ہے باپ کے کمانے میں، ڈر مجھے بھی لگتا ہے حال دل سنانے میں، جب سے میں نے دیکھا ہے بھوک تک نہیں لگتی، جب سے میں نے دیکھا ہے بھوک تک نہیں لگتی، جب سے میں نے دیکھا ہے بھوک تک نہیں لگتی، ہاتھ جل گئے ماں کے، ہاتھ جل گئے ماں کے روٹیاں پکانے میں، ہاتھ جل گئے ماں کے روٹیاں پکانے میں۔